أعوذ أعوذ بالله من الشيطان بالله الرجيم. بسم من الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَإِذَا قُلْتُمْ بِالتَّحِيَّةِ فَغَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا أو ردوها إن الله كان على كل شيء إن الله كان على كل شيء حسيبا. اسلام بھی چونکہ اللہ تعالیٰ کے حضور ایک سفارش ہے، اس لیے سفارش کا حکم بیان کرنے کے ساتھ سلام کا حکم بھی بیان فرما دیا گیا، جس کا حاصل یہ ہے کہ پسندیدہ بات تو یہ ہے کہ جن الفاظ میں کسی شخص نے سلام کیا ہو اس سے بہتر الفاظ میں اس کا جواب دیا جائے. مثلا اگر اس نے صرف السلام علیکم کہا ہے تو جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا جائے، لیکن اگر مہینہ اسی کے الفاظ میں جواب دے دیا جائے تو یہ بھی جائز ہے. البتہ کسی مسلمان کے سلام کا بالکل جواب نہ دینا گناہ ہے. صدق اللہ العظیم.